बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं आप सबके फेवरेट एम ए शामी साहब, मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और रूहानी स्कॉलर भी हैं। एम ए शामी साहब के साथ आप मेरी पॉलिटिकल भी, ज़ोडिक साइंस पर भी वीडियोस देखते रहते हैं। आज भी मैंने जो वीडियो करनी है वो पॉलिटिकल भी होगी और एस्ट्रोलॉजी की पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी की पॉइंट ऑफ व्यू से ही हमने चीज़ें देखनी होती हैं। तो वीनस और जुपिटर का जो कंजंक्शन हो रहा है वो इमरान खान साहब पे और पाकिस्तान की सियासत पर क्या असरात डालेगा और दुनिया पर, खित्ते पर क्या असरात होंगे इसके। इमरान खान साहब के हक में एक बड़ा फैसला भी है, वो भी मैंने डिस्कस करना है शामी साहब से। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सबसे पहले सर, ये जो जुपिटर और वीनस का कंजंक्शन हो रहा है, इस हवाले से मैं बात करना चाहूँगा। एक इमरान खान साहब के हक में बड़ा फैसला है। नैब तरामीम केस में बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट ने पेशी की इजाज़त दे दी है, वरना तो इमरान खान साहब का एक जेल में ट्रायल हो रहा था, कहीं भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। इमरान खान को अब लगता है अब रिलीफ मिलना शुरू होंगे? जो इमरान खान के अपने केसेस हैं उनमें भी अब आपको रिलीफ मिलता नजर आ रहा है? देखिए, हमारे मुल्क में जो पॉलिटिकल केसेस होते हैं उनकी पावर का सबको मालूम है। वो एक झटके में लग भी जाते हैं और एक झटके में ख़त्म भी हो जाते हैं सिलसिले से। तो ये इससे पहले भी जितने भी पॉलिटिकल सिनेरियो देखे होंगे आपने, पॉलिटिकल शख्सियात हैं उन पे भी ऐसे वाक़यात होते रहे। जी जी। तो ये मैंने पहले भी प्रेडिक्शन दी थी, पिछली प्रेडिक्शंस भी आप देख सकते हैं कि ये जो मई जून के महीने हैं वो इमरान खान को कुछ रिलीफ ग्राउंड बना सकते हैं, यानी कि रिलीफ की तरफ जा सकते हैं। जैसे ये जुपिटर वीनस का कंजक्शन है, ये भी इनको सपोर्ट करेगा और 8वें घर में ये कंजक्शन लग रहे हैं इनके। तो इसमें 8वें 12वें का कंजक्शन जो बनेगा, ये कनेक्शन बनेगा, उसकी वजह से ये होगा कि उनको कुछ ऐसे हालात वाक़िअत पैदा हो जाएंगे कि जिसके लिए उनके रिलीफ के चांसेस बन जाएंगे। अच्छा, अब रिलीफ की जब बात ये करते हैं तो इसमें ये समझना ज़रूरी है कि बाद लोगों की ख्वाहिश होगी कि रिलीफ हो तो फौरी उनका मुकदमे क्लियर हो, बाहर निकलें और जल्द से जलूस शुरू कर दें और सारा कुछ रिपीट करके वो फिर दोबारा हुकूमत में आ जाए, इलेक्शन करके दोबारा। तो ऐसा सिनेरियो नज़र नहीं आता। ठीक है, ये चीज़ पिक्चर करना ज़रूरी। जब हम रिलीफ की बात करते हैं तो उसमें ये है कि कुछ सिम्टम्स मिल सकते हैं कि जिससे उनके लिए आसानी पैदा हो जाए, चाहे जेल के मामलात में हो, चाहे रहाई के मामलात में हो, या थर्ड पार्टी एंटर्स की वजह से उनको कुछ सपोर्ट मिल सकती हो। तो ये इसके सिम्टम नज़ायचे में नज़र आती हैं और उनके बनने के कुछ रिलीफ मिलने के इम्कानात बनेंगे। एक एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस होती हैं, एक इमरान खान साहब भी पेशन गोइयां करते हैं कभी कभी। इमरान खान साहब ने एक पेशन गोई की है जी कि जून और जुलाई में इनसे मुल्क संभाला नहीं जाएगा। आपको ऐसा लग रहा है कि हुकूमत कहीं जा सकती है या हालात खराब हो जाएंगे जून जुलाई तक? देखिए, ये जो पॉलिटिकल लिहाज से वैसे तो वीक हैं, इसमें कुछ शक नहीं है। जब इनके हलफ हुए थे, ओथ हुए थे, जितने भी आपके पॉलिटिकल लीडर्स हैं, चाहे शहबाज शरीफ साहब हैं, चाहे मरीम नवाज साहब हैं, उनके जब ओथ के टाइम तो वीक हैं, उसमें कोई शक नहीं है। और हमें ये भी पता है कि बैकडोर डिप्लोमेसी की वजह से इनका निज़ाम चल रहा है। ठीक है, तो इस बात को तो अब छुपाने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन सबको मालूम भी है। तो इसी बेस पे जब तक उनकी कोऑर्डिनेशन आपस में बनी रहेगी तब तक निज़ाम चलता रहेगा। तो हुकूमत तो पहले दिन से ही कमज़ोर है। ठीक है, तो इसमें उतार चढ़ाव की पोजीशन चलती रहेगी इनके साथ। चीज़ें तो चाहे इमरान खान साहब प्रेडिक्शन दें, चाहे एस्ट्रोलॉजी प्रेडिक्शन दें, मकसद तो ये है कि जो चीज़ें हैं हुकूमत से, वो चीज़ें आम शख्स तक जो रिलीफ पहुंचने का मकसद है कि उनको बिलों से रिलीफ मिले, उनको महंगाई में कमी आए। आम शख्स को तो यही, इसी हुकूमत का यही फ़ायदा है। तो सिर्फ ज़बानी जमा खर्च करने से तो कोई नहीं मामला तय होता ना। आपने जो बात की ज़बानी जमा खर्च से कोई मामला तय नहीं होते, ये बात आपने बिल्कुल ठीक। कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में जो हुआ, लोग निकले, मतलब उन पर फायरिंग भी की गई, पुरअमन एहतजाज नहीं करने दिया गया, काफी हद तक वहाँ पे मामलात खराब रहे और हुकूमत ने कोई 23 अरब की ग्रांट भी दे दिया बिजली और आटे की मद में। तो ज़बानी जमा खर्च की जो आपने बात की, जैसे वहाँ पे लोग निकले तो उनको रिलीफ मिल गया, तो यहाँ पे आपको लगता है कि इमरान खान इसी बेस पे तो नहीं कह रहे जो कश्मीर में हुआ और पाकिस्तान में लोग निकलेंगे, आपको लग रहा है, और फिर रिलीफ मिलेगा जाके हमें? देखिए, पंजाब लेवल पे या सूबाई हुकूमतों के लिहाज से तो कुछ थोड़ी सी उतार चढ़ाव की कंडीशन हो सकती है। जैसे किसान निकले हैं, ठीक है, लेकिन पकड़ दकड़ करके दोबारा उनको दबा दिया गया सिलसिला। उनकी तहरीक को मीडिया में भी ज़्यादा प्रेजेंटेशन नहीं दी जा रही है, दूसरी जगहों पे भी उनका आउटकम नज़र नहीं आ रहा। तो जब हुकूमती मशीनरी सब चीज़ को कंट्रोल करेगी तो वो मसनूई तौर पे कंट्रोल कर सकती है, क्योंकि दिलों से नफरत तो नहीं खत्म होगी आपकी। ठीक है, तो असल चीज तो दिलों में मोहब्बत क्लियर करना है, अपना इमेज को बिल्ड करें तो दिल में उसका इमेज भी बिल्ड हो, ताकि वो आपको, आवाम को मजबूर ना करना पड़े कि हमें वोट डालें। आवाम खुद दिल चल के आपका हंसाए और आप नेक्स्ट इलेक्शन आप खुद जीत सकें।
تو اس کے لیے ایسی گراؤنڈ ورکنگ کرنی پڑے گی جو کہ پریکٹیکل صرف زبانی جمع خرچ نہ ہو بلکہ عملی حقیقت ہو اس میں شامل. ٹھیک ہے. ایک گرینڈ ڈائلاگ کی باتیں ہو رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے کوئی پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان اور ایک کوئی گرینڈ ڈائلاگ ہو جائے گا؟ دیکھیں ڈائلاگس تو اکثر ہوتے رہتے ہیں, بیک ڈور ڈپلومیسی چلتی رہتی ہے. جو اب کل کو مولانا فضل الرحمان صاحب کبھی پی ٹی آئی کے سب لیڈر کو برا بلا کہتے تھے, اب وہ بھی یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ جی کو کہ ان کا مینڈیٹ ہے تو ان کو ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ پولیٹیکل ویلیوز چینج ہوتی رہتی ہیں, اس میں ایک جو تبدیلی کے ہر وقت چانس ہوتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیز ہے کہ یہ ڈائلاگ ہی مسئلے کا حل ہے. ٹھیک ہے, اور ذائچہ بھی ہمیں انڈیکیٹ کرتا ہے کہ جو جوپیٹر وینس کی کنجکشن بن رہی ہے یہ بھی ایسا راستہ ہموار کرے گی کہ جو آپ کے دلوں میں نرمی پیدا کرے گی, آپ کو ایک آپ کو ایسی وزڈم بھی دے گی, ذہانت بھی دے گی جس سے آپ اپنے مسائل کو حل کر سکیں گے. ٹھیک ہے. آرمی چیف کو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آرمی چیف کو ملکی حالات پر ایک خط لکھنے لگا ہوں. آپ کو لگتا ہے ان کے اس خط سے کوئی برف پگھلے گی یا کوئی ملکی حالات میں بہتری ہوگی یا کوئی سچویشن چینج ہوگی؟ دیکھیں جو خط لکھنے سے برف نہیں پگھلتی, جو دلوں میں قدورت ہے نا اس کو پگھلنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے, وہ قدورت جب پگھلے گی تو سب مسئلے حل ہو سکیں گے. جو دیکھیں کسی کو شخص کسی کے بارے میں گرج رکھتا ہے یا ایگو رکھتا ہے تو وہ اس کا مسئلہ خط و خطابت سے حل نہیں ہوتا, اس کا مسئلہ دل کی صفائی سے ہوتا ہے. جی جی, جب دل کی صفائی ہو جائے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. جوپیٹر اور وینس کا جو کنجنکشن ہو رہا ہے, ایک تو یوکرین اور روس پر جو میزائل حملہ کیا یوکرین نے, ان کا جو جنگ چل رہی ہے ابھی تک, آپ کو لگتا ہے اس کے اس پر بھی کوئی افیکٹ ہیں دنیا پر, خطے پر, جنگوں پر؟ دیکھیں جہاں پہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی انگارہ کا ذکر کیا جی تھا, جی, انگارہ تو مارز راہو کی کنجکشن آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ یہ کچھ چیزیں جیسے راکھ میں دبی چیزیں ہوتی ہیں وہ باہر نکل آتی ہیں. جی جی. اب یہ یوکرین کی جو لڑائی جب کہتے ہیں رشیا یوکرین کی لڑائی تھوڑی دب گئی تھی, اب دوبارہ اٹیک سے دوبارہ وہ ٹریگر ہو جائے گی چیزیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے مسائل کبھی انہوں نے حملہ کیا کبھی انہوں نے حملہ کیا, اس طرح کے مسائل. اب اس میں ایران اسرائیل کا جو متنازع چل رہا ہے, ان کی جنگ کے معاملہ چل رہے ہیں, وہ بھی کچھ دبے ہوئے ہیں لیکن وہ ٹریگر ہو جائیں گے. اچھا, اس میں یہ بھی بات سمجھنے کی ضروری ہے کہ جب ایسی جنگوں کی بات کرتے ہیں تو اس میں 5th جنریشن وار کی بھی اس کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے. 5th جنریشن وار یہی ہوتی ہے کہ آپ کے نظریات اور آئیڈیالوجی میں تبدیلی لا دی جائے. آپ کے اندر مثلا ایک مسلمان ہے, اس کے نزدیک جذبہ جہاد ہی ختم ہو جائے, اس کی فیلنگز ہیں, فلسطین میں بچے مر رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, مسلمان قوم افسر ہی ہیں, KFC وغیرہ سر برگر سب کچھ استعمال کر رہے ہیں, سب چیزیں استعمال ہو رہی ہیں, تو وہ جو ان کی فیلنگز ہیں وہ ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 5th جو جنریشن وار ہے اس کو مد نظر رکھنا ضروری ہے. اپنی آئیڈیالوجی کے ساتھ, اپنی ویلیوز کے ساتھ, اپنے مذہب کے ساتھ ہمیں بانڈنگ کی شدید ضرورت ہے. اسی کو اسٹرانگ کر کے یہ وینس جوپیٹر کا کنجکشن بھی روحانیت اور ان چیزوں کی طرف مائل کرتا ہے, ان چیزوں کو فوکس کرتا ہے. اگر ان پر فوکس رہیں گے تو ہم اس چیزوں میں بہتری آگے گروتھ کر سکیں گے. بالکل ٹھیک ہے. مودی صاحب جو الیکشن لڑ رہے ہیں انڈیا میں, انڈیا کے الیکشن آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ مودی الیکشن ون کر جائیں گے انڈیا میں؟ چانسز ہیں ان کے زیادہ, کیونکہ ان کا ذائچہ مضبوط ہے مودی کے لحاظ سے, ان کا ذائچہ بہتر ہے ان کے لحاظ سے. تو ذائچہ میں نے دیکھا تو زیادہ چانسز ہونے کے بن رہے ہیں. باقی یہ ہے کہ ایک اندرونی بات تو سب کو پتہ ہے کہ وہاں پہ RSS کی جو ہے بیک گراؤنڈ پہ آپریٹ کرتی ہے سسٹم. جب تک وہ کوآرڈینیشن بنی رہے گی ان کے ساتھ تو تب تک ان کے ون کے چانس زیادہ بنتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. امریکہ میں بھی الیکشن ہونے ہیں, آپ کو وہاں پہ کون جیتے نظر آ رہے ہیں؟ ٹرمپ جیتے نظر آ رہے ہیں یا جو بائیڈن؟ ٹرمپ کا بھی ہے. اب دیکھیں امریکہ میں تو آپ کو پتہ ہے لابی سسٹم ہے زیادہ سے, ٹھیک ہے, تو اس میں بھی جو بیک ڈور چینل پہ جو CIA دوسری جو ہے ایجنسیز ورک آؤٹ کرتی ہیں, اس لحاظ سے یہ ہے کہ جوڑ توڑ کا معاملہ چلے گا سلسلہ. ابھی میں نے دونوں کا کنفیگریشن کر کے ذائچہ تو انالیسس نہیں کیا کہ جو بائیڈن اور اس کا, لیکن مودی صاحب کا میں نے دیکھا تھا تو میں نے اس کو آپ کو بتا دیا. تو انشاءاللہ فیوچر کے لحاظ سے میں اس کو بھی آپ کو گائیڈ کر دوں گا کہ ان کی پاسبلٹی بن سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ 2024 اوور آل دنیا کے لیے اور پاکستان کے لیے کیسا دیکھ رہے ہیں؟ کوئی سیلاب, حادثات, کیونکہ بارشیں بہت زیادہ ہوئی ہیں ریسنٹلی, ابھی بھی ہو رہی ہیں, ملکوں میں کافی تباہی ہوئی ہے, افغانستان میں ہوئی ہے, دبئی میں ہوئی ہے, ان تمام ممالک میں ہوئی ہے. دیکھیں یہ میں نے پہلے بھی پریڈکشن دی تھی, اب پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا, انگارہ یوگ جب لگتا ہے تو قدرتی آفات, موسمی تغیرات کی ساری تبدیلیاں آتی ہیں اور ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس ہوتے ہیں. جیسے اب دبئی میں اتنی بڑی بارش کا ہو جانا, اتنا پانی کا ہو جانا, اکٹھا ہو جانا, تو یہ ایک انیوژل واقعہ ہے جو ان کا بلڈنگ سٹرکچر بھی اس کے قابل نہیں تھا کہ ان ساری چیزوں کو سپورٹ کر سکتا ہوگی. بالکل. تو یہ ایسے ایونٹس آئندہ بھی ہو سکتے ہیں.
اب وینس جوپیٹر کی کنجکشن ہے یہ بھی بارشوں کو زیادہ ریپرزینٹ کرتا ہے، بارشوں کو، طوفانوں کو اور ایسے مسائل کو، قدرتی آفات کو، کیونکہ جو ہائی انرجیز ہیں جوپیٹر کی انرجی بھی اور وینس کی انرجی بھی ہائی انرجیز ہیں، ٹھیک تو ہے جب وہ ٹریگر ہوتی ہیں تو ایسے کلائمیٹ میں تبدیلیاں لے کے آتی ہیں، ویریشن لیتی ہیں جو کہ ان یوزل ہوتی ہیں، جی تو ایسے ہونے کے امکانات ہیں۔ اور اس میں اور بھی اس کے علاوہ دوسری دنیا میں جہاں پہ جنگ کے معاملات ہیں یا جنگی جہاد کے معاملات ہیں یا ایسے سول وار کے مسائل ہیں جیسے ان کو بھی ٹریگر کر سکتا ہے یہ ایونٹ۔ اچھا تو اس میں امریکہ کی طرف بھی مسائل آ سکتے ہیں اور جیسے یورپین کنٹریز کے، مڈل ایسٹ کی کنٹریز میں ان میں ٹریگر ہونے کے واقعات ہو سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کنجکشن کی وجہ سے۔ چلو بہت شکریہ ایم اے شامی صاحب، آپ نے وقت دیا۔ ویورز ایم اے شامی صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی، ان کے ویوز سنے، ان کے انالیسس سنے۔ یہ ہماری جو آج کی ویڈیو تھی پولیٹیکل سینیریو پہ بھی تھی، اور جوپیٹر اور وینس کا جو کنجنکشن ہو رہا ہے اس حوالے سے یہ ہم نے دنیا پر اور خطے پر اس کے اثرات جاننے کے لیے یہ ویڈیو کی تھی۔ ایم اے شامی صاحب کی آپ نے پریڈکشن سن لی۔ اگر آپ لوگوں کے کوئی سوالات ہوں تو ضرور پوچھیے گا، میں نیکسٹ ویڈیو میں ایم اے شامی صاحب سے وہ ڈسکس بھی کر لوں گا۔ وقت کی کمی کی وجہ سے کبھی کبھی میں آپ لوگوں کے سوالات نہیں لے پاتا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور لوں گا۔ مجھے اور ایم اے شامی صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔